جس طرح جسم کو متفرق بیماریاں لاحق ہوتی ہیں، اسی طرح قلب و روح کو بھی بہت سی بیماریاں لاحق ہوتی ہیں، جیسا کہ قرآن میں ذکر ہے کہ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، ان کے دلوں میں مرض تھے، پس جب انہوں نے علاج نہ کروایا، اس کی درستگی کا چارہ نہ کیا، تو ان کے مرض کو ہم نے بڑھا دیا، فزادہم اللہ مرضا، پس اللہ نے ان کے مرض کو اور زیادہ کر دیا، اور وہ سمن بکمن عمیون فہم لا یرجعون کے درجے میں چلے گئے، وہ آنکھیں ہونے کے باوجود اندھے ہو گئے، کان ہونے کے باوجود بہرے ہیں، زبان ہونے کے باوجود گنگے ہیں۔ تو وہ قلب و روح کو لگنے والی بیماریاں، شرک کی بیماری ہے، منافقت کی بیماری ہے، حسد کی بیماری ہے، غصے طمع لالچ اور تکبر کی بیماری ہے، گندی خواہشات کی بیماری، تو وہ ایسا نفس، اس کو نفس امارہ کہتے ہیں، جو انسان کو پھر برائی کی طرف ہی گامزن رکھتے ہیں۔ Thank you.